محمد وآل محمد صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. عزیزان محترم سپاری کلاکم سلام سو आज लोग खबरों दिन से हमारे करबला पर यार लाशी नदी जो हुए हुए से आबा अजीम रही से पूर बुजुर्गवार नमी की तब अपने खल्क फुर्सत दर करे एम ना खलम सोचो का पूर बुजुर्गवार करबला रहे किस तरह का नूर जिंदगी ब्रेक लगा और इसे दुबाऊ बसे है ना नन सोच वगा कुमे गुनाह बने तस्माने इमाम जड़े कुमे गुनाह बने तस्माने इमाम जड़ी और बुजुर्गवार आगा होरो से कला है द मौला कफीरे मखवाने वालों द मौला जुलजना जिलहुने उन्नीरो मौला ढेर फरमाइशों के होर यार खरीद रहा था जुमले दा सोचोगा तो बेरा पर अज़रा माना कि सिर व बदन सरना रूह व हर वजूद बदन यो आगोस सर तो बहु बस अल्लाह ता इमाम सर तवस्सुल वका संगे भोर बुजुर्गवार पूछे यकीनन से मुबाशर शुक्रिया हो कलियारी देशु भोर बुजुर्गवार का मौला दा फरमाइशो बसे वो को सोचो का मादा तथा हुसैन संगी से दुआ लपरा मुगा मौला हुसैन ना दुआ बड़ा सिया मौला मसलन रन के मास्टर बोला गुनाहों वाली उखी हुआ रहे तसता अहले बैत को सरने की देशे सशे मौता रईस की अहले बैत को तरने की दूर मौता आगा गुनाहों जिसे इमाम का मनपुरी के दी हिजाब दे पार दी भोर बुजुर्गवार का मौला वीर मौला फरमाइशो को मौला हुसैन ए भोर मसर का दरनाई खुमाइन दी सोचोगा ज मुसीबत न को मुसीबत दिन ठीक ते खुदा दा यो मतलब तयन से देर बख्तवरी द सितार तली ए भोर मसर का दरमना ओलियान मुकर्रमा दे दयार व तबेला भोर बुजुर्गवार यार प्रेनक वाला बिया हमदा भोर बुजुर्गवार दे कला दसम शपावी सर वगड़वा खिदने की मुतजलजिल दकी की बदानी लर्जी कला वो तरफ तक कला बल तरफ तक कला खपल गुलाम ना पुख्तना की कला खपल बच्ची पुख्तना की पल बच्चे और तई बाबा वाले लर्जी अंदर से अहले बैत उदार जान वाचा वता अल्लाह का स्वामी लगे संगी भोर बुजुर्गवार जान जवाले हो संगी जवाबी वार के खपल गुलाम तो तीस न शपे वर इज्जत जन्नत व जहन्नम को खपल उस्तर को कसम यो तरफ जन्नत मालिकान दी बल तरफ ऐनी जहन्नम दे न कोई गम से इख्तियार कम तुम्हारा भोर बुजुर्गवार कला करबला ता वो गड़न युलास सरराए गड़न युलास सरराए मौला उदी मौला हुसैन अलैहिस्सलाम सोचो का नो किस्सा जना को तो ती होर सर उचार का अहले बैत उदार दे दी की उचार सर दरजा मुदर अपना दी की सखी ने की अल्लाह रसूली दी पारे हो सर गुनाहगार सहित अल्लाह सवार को निजात वार को अल्लाहु अकबर वाली से दुआ दे कबूल शी अयतुल्लाह हसन ज़ादे अबू मरहूम यो यारिफ देर शहे बस हम मुकद्दमात दुआ शुरू काम करता मशहद मुकद्दस इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम से ज़मीन इमाम ने मशहूर दे ज़मीनत की लता ज़मीनत की तयवी गर्जी ज़मीनत के भी शिता ज़मीनत में नहीं शिकावे सोचो का आखिरी बिचारो ना पुख्तना होगा हसन ज़ादे मुन्ना सिया आगा दुआ संगी कबलेगी यो जुना और दाऊ फरमाया उस मरहूम शहर 100 साल तकरीबन डाने साल वाका ला महची मतफियाला मरहूम शहर लो यारिफ ओ तेज अल्लाह का यो मजलूम सहा दुनिया के मजलूम दरिना वीना देखना मजलूम वीना वला निश्तले खका सामवे का बिया तो आड़े रज़ाई कबली पूछा देगा सोचवा ज़माने इमाम कबीर का अल्लाह अकबर बड़े दुबारा कबूल शी नशपे ना पैदा उजाता के टोल ना मजलूम वीना चाहे सोचवा अल्लाह अकबर आगा मजलूम वीना जन्नत की कबल वाला ना आसमान कबल वाला अहक वीना अल्लाह अकबर शफी को याशो और के शहजादी असगर वगैरह कला कुल सलाम वक मौला कबीर आसमान तरफ तउशते आसमान इनकार व कसम की इनकार व आखिरी कसम अकबल सरे इमाम तवल्कुम या इमाम मुडीर गुनाहगारी बेशका गुनाहों वजह न तमुना न रसीद ताजुहूर वजह न तखीर शेरे ए इमाम तान सेवा मुबल चुबिश्ता अल्लाह तवसीता को दोस्तान
اللهم إني أسألك بكتابك المنزل وما فيه وفيه اسمك الأكبر شخص سبيا بول مصر جامع سرايو وأسماؤك الحسنى وما يخاف ويرجى أن تجعلني من عتقائك من النار اذكر منا خپل سارو باندې چې یو خپل ځان لپاره خپل والدینو لپاره خپل مور پلار خپل خویندو ورونو لپاره مؤمنین و مؤمنات لوارثه کسان شهداء اسلام شهداء مدافعین حرام هغه کسان سره دعا محتاج دي ور لپاره زړه سره دا دعا یو بیا یو کله نسمتي صالح توسیدار صالح نمنه شهود چار د محسومین علیه السلام چې دین دنیا او آخرت د دیو له خبره دي اللهم بحق هذا القرآن وبحق من أرسلته به وبحق كل مؤمن مدحته فيه وبحقك عليهم فلا أحد أعرف بحقك من أقول لازمتي بك يا الله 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 بك يا بمحمد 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 صلى الله عليه وآله وسلم يا لسنتي فمولاه سبحانه بعلي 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 يا اسمعي در مبارك ورناي نامي باندې بفاطمه بفاطمه بالحسين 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 عليه السلام بعلي بن الحسين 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 عليه السلام
بمحمد بن علي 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 بجعفر بن محمد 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 عليهم السلام أجمعين بموسى بن جعفر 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 عليه السلام بعلي بن موسى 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 عليه السلام بمحمد بن علي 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 عليه السلام بعلي بن محمد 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 عليه السلام بالحسن بن علي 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 عليه السلام الزماني حجت عزت احترام من سر وجود سر مولا من سر سموت سبحانه من شر مغفرش بالحجة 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 للحسن صلوات الله عليه صلوات الله
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. جالس نقول دعوة مولانا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك حجة الليل الحسن. شوسي بسم الله شوسي. سنگرو مسجد کی ننش پہ شب بیداری پروگرام دا پروگرام خاطر شیدی میں گھنٹے بعد وہ سکی آواز مزے کی شب بیداری پروگرام چلی روح میں نامتا اعتماس نے چوکو ان کی شرکت کوئیشو دیر مین سا شرکت کو کیو اللہ سے کہ چوکا سمتر نرسیدی شاک شاک لفظوں کے تسلسل یہ نگزانی طرف ناظر پیشوے کی 200 روپیے بیمار لے تواد بڑی بلا نگزانہ نے دکور مشکلات و خاکیدود پر ناظر پیش کرے تواد بڑی بلا نگزانہ بیماری پر 500 روپیے ناظر کی تواد بڑی اوپر سے حجت نلی پر 500 روپیے ناظر پیش کرے تواد بڑی نگزانی حجت نلی پر 100 روپیے ناظر پیش کرے نوشاد حسین مرحوم مثال ثواب پر امام بارگاہ تا قرآن مجید دیار استوار دی تواد بڑی سید محمد بکیر 100 روپیے ناظر پیش کرے تواد بڑی یو کاس پادش بیماری کے در پر دوا بڑی و نگزانہ حجتون پر 500 روپیے ناظر کی تواد بڑی پر نگزانہ حجتون پر 500 روپیے ناظر پیش کی تواد بڑی اسے بیمارانوں پر 500 روپیے ناظر کی نگار حسین کے بڑی طرف نظر روکی درس قرآن والا قوم حفظ قرآن والا کسانو بور پر نام قرآن شہر کو کسانو پر حق درانو اور امینو پر ناظر چولے دور پر آسے دعا پدیاو کرو. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم ارزقنا في الدنيا زيارة الحسين وفي الآخرة شفاعة الحسين. اللهم اكتبنا مع الصالح الحسين واجعلنا باقين في عزاء الحسين. اللهم احشرنا تحت لواء الحسين. اللهم احشرنا في زمرة الحسين. اللهم ادخلنا الجنة من باب الحسين. اللهم صل على محمد وآل محمد.
शेष हो गए और गुनाहों ना महफूज बसदा गए इलाही परवरदिगार आवाज से रवली बची रवली परवरदिगार तुम जिक्र हो के दवा से रोना पड़े दरगाह की कबूल मंजूर के इस औके मन की बहार बरसा के इलाही परवरदिगार तेरी को सारे काट के इलाही परवरदिगार इल्म की मस्जिद इजाफा हो के सूरतुल मुबारकतुल फातिहा पढ़ो पढ़ो करवाना वाले सब तमाम शुहदा इस्लाम पर औकासों चाहताओं करे इलाही परवरदिगार सवाल तक आवाताओं ना पड़े दरगाह की कबूल मंजूर के क्या फातिहा और चर्च के खिदमत लो खुदा बोले जो के तवशोगी मस्जिद के खिदमत की दावत बच्चियां ने हुकुम जिक्र हो दो उम्मत में की आवाज सुनती है बिस्मिल्लाह Gawal Fatiha tukume namin rasi shiri oman humne parwa dikali kom bizara musram de shiri umar mani zara ulama de shiri ulama humne parwa Bismillah Mutawajjih sekali Afiyat sukun dan Maulana Hussein siuri ke inshallah jannat tawarid shu haji ke Maulana Hussein bidana mala dawa qadar dawa hali dar har qadam naqdem juda ma ke sawale ki jami saladiyat sa farzan darafna mudbar darafna walidain hadaran mu'minin mu'minat marhum bi zindagi شهداء اسلام ورثه کسان اولیاء الہی مجاہدین نظام علماء حقا آغا کسان سعود و عجب بیشتری ورثه دنیا نلار به او ارواح په حق باندې زیارتي لوی د امام حسین علیه السلام د ورثه او ودان الى الله اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله السلام عليك يا وارث نوح نبي الله السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله السلام عليك يا وارث موسى كليم الله السلام عليك يا وارث عيسى روح الله السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله السلام عليك يا وارث أمين المؤمنين عليهم السلام السلام عليك يا ابن محمد المصطفى السلام عليك يا ابن علي المرتضى السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى السلام عليك يا دار الله وابن داره والبتر الموتور أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين فلعن الله أمة قتلت بالشرع ولعن
ولعن الله أمة ظلمت ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به يا مولاي يا أبا عبد الله أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مليمات ثيابها وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي صلوات الله عليه وعلى آبائه أجمعين فأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى فالعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبإيابكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي وقلبي لقلبكم السير وأمري لأمركم متبع صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسادكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم سيرتكم كشميات سرات تصعبون حضرت الإبراهيم عليه السلام قربان إلا الله السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا ابن نبي الله السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد السلام عليك أيها الشهيد السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم لعن الله أمة قتلت ولعن الله أمة ظلمت ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به كشبية سلسلتكم سرى التاسو تبصر كربلاء وسائر الشهداء قربان إلا الله السلام عليكم يا أولياء الله وأحباءه السلام عليكم يا أصفياء الله وأبداءه السلام عليكم يا أنصار دين الله السلام عليكم يا أنصار رسول الله السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين السلام عليكم يا أنصار فاطمة سيدة نساء العالمين السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الناصح السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله بأبي أنتم وأمي طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما فيا ليتني كنت معكم فأفوز
معكم صلوات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم وعليك الشيئة والدعاء في يوم الجزاء. السلام عليكم ونسألكم. السلام عليكم أيها المكتوم برحمتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب العصر والزمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن. السلام